अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मैं इसलिए मेवान हूँ और हाज़िर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन अहमद मीर साहब के प्रोग्राम में अली महमूद खान मदऊ हैं, उनकी गुफ्तगू हो रही है और ये वही अली महमूद खान है नाज़रीन जो जब 2018 की असम्बली को जब गिराया गया तो उस वक्त वो आखिरी तकरीर जो इन्होंने की थी बड़ी मशहूर तकरीर थी। तो कल भी इन्होंने असम्बली में वही बात की। इन्होंने कहा था कि मैंने कहा था कि खान एक दफ़ा फिर आएगा, तो खान आ गया। नाज़रीन ये गुफ्तगू मुलाहिज़ा कीजिए, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। अली महमूद खान साहब, सबसे पहले तो आपको मुबारक हो कि आप दोबारा कौमी असम्बली के मेंबर बन गए। काफ़ी आपने मुश्किलात का सामना किया, काफ़ी इम्तिहानों से भी गुज़रे, लेकिन सबसे पहले ये बताएं कि ये जो कल इजलास हो रहा है कौमी असम्बली का, आपके ख्याल में ये एक आइनी इजलास है या गैर आइनी इजलास है? बहुत शुक्रिया मीर साहब। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद। आईनी तौर पे तो सदर मुमलिकत का इख्तियार था और उन्होंने एक प्रिंसिपल्ड पोजीशन ली है कि ख़वातीन और माइनॉरिटीज़ की सीटें पूरी किए बगैर आप इसको ना बुलाएं, लेकिन स्पीकर साहब ने अब इसको बुलाया है। इस मौके पे मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि आज हमारी पार्लियामेंट्री पार्टी की मीटिंग हुई है और ये एक फैसला हुआ है कि हमने इन लोगों को कोई भी फ्री स्पेस नहीं देनी। हमने भरपूर अपना एक रोल अदा करना है और अगर कल इन्होंने इजलास बुलाया है तो एक जो काम हुआ था पंजाब असेंबली में उसकी भी आज एक बात सामने आई। बहुत से लोगों का शायद ये ख्याल था कि बाय डिज़ाइन जो है हमारी पीटीआई के लोग जो है वहाँ नहीं थे और जो है वो उनको बाइकआउट किया। वो टोकन बॉयकॉट पे इत्तला किए हैं, आज पार्लियामेंट्री पार्टी में बताया गया। इसकी वजाहत जरूरी है ताकि लोगों को पता लगे कि टोकन बॉयकॉट पे बाहर गए थे और जब वो बाहर गए हैं तो उन्होंने दरवाजे बंद करके बजर बजा दिए और वो वजीर आला का इंतखाब जो है वो शुरू कर दिया। हालांकि उनका राइट था, नॉर्मली होता है। आपने तो सारी जिंदगी आपकी भी गुजर गई है पार्लियामेंट को कवर करते। अपोजिशन बॉयकॉट करती है टोकन और वो वहां से फिर पार्लियामेंट्री अफेयर्स का या कोई सीनियर हुकूमती नुमाइंदा जाके उनको मना के ले आता है। वो आपका एक तरीक़ाकार होता है। तो बहरहाल कल हम इसमें शिरकत करेंगे, अपना एहतजाज भी रिकॉर्ड करेंगे खान साहब के लिए और जो हमारे कैदी हैं, जो हमसे जो जुल्म हुआ है और ख़ासकर जो मैंडेट हमारा चुराया गया है। लेकिन जगह हम खाली नहीं छोड़ेंगे, मैदान हम खाली नहीं छोड़ेंगे। अच्छा, अब ये बताएं कि जिस बुनियाद पर आप कह रहे हैं कि ये कल जो कौमी असम्बली का इजलास है ये गैर आइनी है, तो क्या उसी बुनियाद पे जो खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का इजलास हुआ और उसमें आज आप के जो साथी हैं तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार, उन्होंने भी हलफ उठा लिया, तो क्या खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में भी तो अभी वो नशस्तों का मसला हल नहीं हुआ, रिजर्व सीटों का मसला हल नहीं हुआ, तो क्या वो इजलास भी गैर आइनी नहीं था? देखिए, मैंने कौमी असम्बली को भी गैर आइनी नहीं कहा, लेकिन मैंने ये आपको कहा कि इख्तियार सदर मुमलिकत का था। स्पीकर साहब अब इसको बुला रहे हैं, हमने फैसला किया है कि हम उसमें शिरकत करेंगे ताकि बिल्कुल कोई फ्री स्पेस पीडीएम वालों को, पीडीएम तो खैर नहीं रही, मौलाना साहब को उन्होंने छोड़ दिया। इसी तरह जो खैबर पख्तूनख्वा है, मैं समझता हूँ कि हमारे अवाम के मैंडेट की ये एक जिम्मेदारी ज़रूर है कि वहाँ एक हुकूमत बने और वहाँ पर डिलीवरी स्टार्ट करे। हालांकि हक ही था कि खैबर पख्तूनख्वा में 2/3 से भी शायद ज़्यादा हमारी जो अब लीड आई है तो वहाँ ख़वातीन को अलाउ किया जाता, लेकिन जो इलेक्शन कमीशन का फैसला है, ज़ाहिर है मरकज़ में नहीं हुआ तो सूबों पे भी उसका असर है। लेकिन बहरहाल हमने फैसला ये किया है कि हमने मुकाबला करना है। जो हमारे साथ हुआ है तारीख में किसी सियासी जमात के साथ ऐसे नहीं हुआ जो हमारे साथ हुआ है कि लीडर को जेल में डाल दिया, इंतखाबी निशान छीन लिया, लोगों पे पर्चे कट गए। बल्कि कल भी हमारे कुछ एक MNA साहब पे या शायद और भी निकल आए कि उनके समन जारी हुए हैं। एक तरफ कौमी असम्बली का इजलास है और दूसरी तरफ ये सारा कुछ हो रहा है, लेकिन बहरहाल मुकाबला हम करेंगे पाकिस्तान की खातिर, आइन के और कानून के दायरे के अंदर रहते हुए। अच्छा, एक मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा हैं ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब, उन्होंने आज सदर आरिफ अलवी साहब के बारे में एक बात किया है, तो क्योंकि आप वही जो अपनी सीट हार चुके हैं, फॉर्म 47 पे जीते हैं, 45 पे हारे हैं, वही ख्वाजा आसिफ साहब ये जो उस्मान साहब की वालिदा से, रेहाना बीवी से, डार साहिबा से 47 और 45 की बहस चलती रहेगी। जरा पहले सुन लें उन्होंने आज कहा क्या है। प्रेसिडेंट जो है कर रहे हैं ना इख्तिलाफ इस सितारे के साथ, उसने वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के ऊपर भी इख्तिलाफ किया। मेरा अपना ख्याल है कि प्रेसिडेंट को जो है वो आर्टिकल 6 के तहत उसको मुकदमा चलाना चाहिए। जी अली महमूद खान साहब, ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे हैं कि सदर आरिफ अलवी साहब पे आर्टिकल 6 के तहत मुकदमा चलना चाहिए, तो आप एक वकील भी हैं, तो ये मुकदमा चल सकता है? नहीं, तो उनको इंडेमनिटी है और किस बुनियाद पे आप आर्टिकल 6 पे मुकदमा चलाएंगे? और खुदा नखास्ता एक तो ये आर्टिकल 6 को भी हमने मजाक बना दिया है,
لیکن اگر کسی پہ آرٹیکل 6 کا مقدمہ چلے تو ان پہ ضرور چلنا چاہیے جنہوں نے قوم کے مینڈیٹ کو چرایا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ صرف خواجہ صاحب کی بات نہیں ہے، وہ سب جنہوں نے مینڈیٹ کو چرایا ہے، چرانے میں مدد کی ہے، ایک آئینی پروسیس کو سبورٹ کیا ہے، قوم کے مینڈیٹ سے چرانا. دیکھیں قوم کو حق ہے کہ اس ملک میں 5 سال کی حکومت کون کرے گا، اس کو سپورٹ جو کرتا ہے اس سے بڑی آئین شکنی کیا ہوگی جو قوم کا مینڈیٹ چرائے. تو یہ بچوں والی باتیں خواجہ صاحب کو زیب نہیں دیتی. میں سمجھتا ہوں کہ اخلاق کا تقاضا تو یہ تھا کہ جو ڈار صاحبہ ہیں، عثمان بھائی کی والدہ محترمہ جو ان سے ٹھیک ٹھاک جیت چکی ہیں، تھوڑا سا فارم 45 لے آئے نا بیٹھ کے، ذرا خواجہ صاحب پہلے وہ فیصلہ تو کر لیں. ان کی تو اخلاقی کوئی بنیاد ہی نہیں ہے جس پہ خواجہ صاحب گفتگو فرما رہے ہیں. اچھا علی محمد خان صاحب، یہ بتائیں کہ قومی اسمبلی کے اجلاس میں آپ جا رہے ہیں اور آپ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم وہاں پہ اپنا احتجاج بھی ریکارڈ کروائیں گے، تو کیا یہ جو آپ کے جو سنی اتحاد کونسل کے پلیٹ فارم سے جو آپ کے ساتھی ہیں، یہ صرف یہی احتجاج کریں گے یا آپ نے کچھ جو دیگر پارٹیوں کے جو ایم این ایز ہیں ان سے بھی رابطہ کیا ہے اور کوئی آپ مشترکہ یا کوئی متحدہ اپوزیشن بنائیں گے؟ دیکھیں وقت کے ساتھ بہت سے لوگوں کو اس کا احساس ہوگا کہ بہت بڑا جو ہے وہ ظلم ہوا ہے، اور فی الحال تو ہمارے ساتھ جو ہمارے الائز ہیں ان میں سے ایک تو MWM کے ایک ممبر ہمارے ساتھ ہیں. باقی اس وقت تو چھوٹی جماعتوں کا ایک طرح سے صفایا کر دیا گیا ہے. یہ بھی بہت ویسے ایک ظلم عظیم ہے کہ ملک سے وہ جماعتیں جن کا ایک مینڈیٹ ہے، دیکھیں کہیں بلوچستان سے یا کوئی سندھ سے کوئی یا خیبر پختونخوا سے کوئی علاقائی جماعت کا کوئی حق بنتا تھا اور اس کو اس کا حق اگر نہیں ملا، یہ نہیں ہونا چاہیے. دیکھیں مجھے آج بھی بہت سال پہلے کی ایک بات یاد ہے، اب تو خیر ہمیں چھوڑ گئے. ایک بڑی اچھی بات ایک زمانے میں جاوید ہاشمی صاحب کی مجھے یاد ہے، جب ہماری جماعت میں ہوا کرتے تھے ہم تو بڑی عزت کرتے تھے، سینئر تھے، جب آتے تھے لابی میں ہم کھڑے ہو کے ان کو چائے پیش کرتے تھے. ایک احترام کا رشتہ تھا اور رہا، بعد میں بھی رہا. جب وہ بیمار ہوئے میں پوچھنے گیا، ان کی ایک بات یاد آتی ہے. 2013 میں ہم ینگ تھے تو سینئر سے سیکھتے تھے. انہیں ایک بات کی کہ میری بچپن سے یہ خواہش تھی کہ ایک جگہ ایسی ہو جہاں آ کے میں اپنی بات کر سکوں. تو میں پارلیمنٹ میں سیاست میں آیا. تو میں آپ کو یہی بات کروں گا کہ پورے ملک کا ایک خوبصورت گلدستہ ہے پارلیمنٹ، چاہے جتنا بھی اب کم اختیار ہے، جو بھی چیزیں ہیں، سول ملٹری امبیلنس کی باتیں ہیں، وہ ایک لمبی ڈیبیٹ ہے. لیکن یہ واحد جگہ ہے میر صاحب جہاں یہ چھوٹا سا منی پاکستان ہے. یہ پارلیمنٹ کی جو چھوٹی سی جگہ ہے، منی پاکستان ہے. یہاں آپ کو پورے پاکستان کا رنگ ملتا ہے. خدارا اس رنگ کے پھول کھلنے دیں، جو لوگوں کی آنکھوں کے خواب ہیں ان کو نہ چرائیں، جو ان کی محبتوں کے امین ہیں ان کو اس پارلیمنٹ میں آنے دیں. جس کو دیکھیں گھر کا مکین جو ہوتا ہے وہی اس کا امین ہوتا ہے، اور سب سے بڑا وفادار گھر کا جو ہے وہ امین ہی ہوتا ہے جو اس کا مالک ہوتا ہے. اور اس گھر کے پاکستان کے مالک 25 کروڑ عوام ہے. حامد میر صاحب یہ ان کا حق ہے کہ پارلیمنٹ میں کون بیٹھے گا، وہ وہاں کسی اور کو بھیجتے ہیں، یہاں کوئی اور آ جاتا ہے. کب تک یہ چلتا رہے گا؟ اچھا جی ناظرین، آپ نے گفتگو ملاحظہ کی، آپ نے جیسے دیکھا کہ ایک الیکشن کا پورا جو ماحول بنایا گیا، پھر اس میں دھاندلی کی گئی، پھر دھاندلی کے بعد جو ہے ان کا پروگرام جو اسٹیبلشمنٹ کا تھا وہ یہ تھا کہ پی ٹی آئی کو کوئی 12 13 15 20 سیٹیں یہاں تک محدود کر لیں گے، اور بس پھر نواز شریف کی جو ہے وہ عیش ہوگی، حکومت ہوگی. اگر سادہ اکثریت 1/3 اگر نہیں تو سادہ اکثریت اس کو دے دی جائے گی تاکہ یہ اپنا جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ اور پھر یہ مل جل کر جو ہے وہ ایک پورا سسٹم جو ہے وہ آگے بڑھائیں گے. لیکن آج کا وہ دل کی حسرتیں جو ہیں وہ دل میں رہ گئیں اور حالات جو ہے وہ کچھ اور کسی اور طرف چلے گئے. کل اسمبلی کا آپ نے جو ہے رخ یا سیشن جو دیکھا تھا، اب شریفوں کے ساتھ کمٹمنٹ تو کچھ اور تھی کہ بڑی آسانی سے جو وہی راجہ ریاض والی جو ہے وہ اپوزیشن کو دینے کا جو ہے وہ وعدہ کیا گیا تھا. لیکن اب ظاہر ہے عوام جو ہے وہ پھر آ گئی سامنے، کیونکہ ان کے ساتھ عوام دیکھ رہی تھی کہ ایک پارٹی کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے یا جو زیادتیاں کی جا رہی ہیں، تو عوام کے اندر ایک جو لاوا جو کھولتا ہے وہ بدلے کی جو آگ جسے کہتے ہیں، تو وہ بدلہ پھر ناظرین کرام عوام نے ووٹ کی پرچی کے ساتھ جو ہے وہ نکالا. وہ ظلم کا بدلہ ووٹ سے، وہ جیسے آپ نے وہ گانا بھی سنا پی ٹی آئی کا. تو یہ واقعی حقیقت میں جو ہے یہ چیزیں ہوئیں، اور پھر یہ چیزیں جب ٹرانسلیٹ ہوئیں الیکشن کے بعد کی جو صورتحال بنی پورے کی پوری، تو 70 سے 75 سیٹیں جو ہیں وہ پی ٹی آئی کی، جب ان کو اندازہ ہوا کہ جی یہ تو غلط ہو گیا کام سارا الیکشن کا، جب آپ نے رات کو رزلٹ کے والے سے دیکھا تو رزلٹ آنے بند ہوئے،
تو ساری چیزیں جو ہیں وہ دھاندلی کی جو ہے ابتدا شروع ہوگی وہاں سے، اور جو کرتے دھرتے تھے اوپر بیٹھے ہوئے انہوں نے پھر اٹھا کر وہ سیٹیں جو ہے وہ نون لیگ کو دینی شروع کی. اور یہ چیزیں چھپتی کہاں ہیں ناظرین کرام، یہ چیزیں تو پھر سامنے آتی ہیں، اور اس طریقے سے اس دفعہ 2024 میں سامنے آئی کہ کسی کو کوئی انکار کی گنجائش ہی نہیں تھی کہ جی یہ دھاندلی نہیں ہوئی یا الیکشن فری اینڈ فیئر ہوا ہے یا کچھ ایسی چیزیں. تو یہ چیزیں جو ہے کل کی اسمبلی میں وہ چیزیں نظر آ رہی تھیں آپ کو، وہ لوگ بول رہے تھے، لوگ دھاڑ رہے تھے، اور شریف جو ہے یہ دم دبا کے وہاں پہ بیٹھے ہوئے تھے. ان کا اور آگے بھی چلتا ہوا نظر نہیں آ رہا ہے یہ سسٹم، جس طریقے سے یہ کام چل رہا ہے، یہ شہباز شریف کو جس طریقے سے آگے لایا جا رہا ہے، یہ وہی PDM-2 کا جو ایک تاثر بن رہا ہے، اور ملک جو ہے وہ پھر دوبارہ اسی طرف جائے گا. وہی صورتحال ہوگی PDM-1 کے دور میں جس طرح تھی، وہ 16 مہینے جو تباہی کا جو پھری اس ملک پہ. تو اب دیکھتے ہیں PDM-2 جو ہے وہ کہاں تک کامیابی کا سفر طے کرتی ہے. اللہ کرے کامیاب ہوں یہ، یعنی ملک کے لیے ہم دعا کرتے ہیں کہ یہ ملک کے لیے بہتر ہوگا، لیکن آثار نظر نہیں آ رہے ناظرین کا. دیکھتے ہیں آگے کس طریقے سے چلتا ہے کام، لیکن سموتھ سیلنگ جو ہے وہ نون لیگ کے لیے نہیں ہوگی. ناظرین کا ویڈیو کو لائک کیجئے اگر آپ کو اچھی لگے، اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا. ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور ویڈیو میں کسی اور موضوع کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ.